بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں احمد ٹی وی. دوستو آج کی ویڈیو میں گڑ کے ہم وہ قیمتی فوائد آپ کو بتائیں گے جو آپ نہیں جانتے. کیونکہ انسان صحت مند رہنا چاہتا ہے اور وہ ایسی غذاؤں کا استعمال کرتا ہے جس سے وہ اپنے آپ کو تندرست رکھ سکے, لیکن پھر بھی جانے انجانے میں وہ ایسی غذاؤں کا استعمال کرتا ہے جس سے اس کی صحت پر برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. دوستو آج کی ویڈیو میں ہم گڑ سے متعلق مفید باتیں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے ہیں, اور امید ہے کہ آپ اس کے فوائد جان کر گڑ کا استعمال شروع کر دیں گے. آپ ہمیشہ مارکیٹ سے براؤن یا کالا گڑ خریدیں کیونکہ یہ کیمیکل سے پاک ہوتا ہے. آپ سب کو معلوم ہوگا کہ گڑ گنے کے رس سے حاصل ہوتا ہے. گنے کے رس کو کڑاہے میں ڈال کر تیز آنچ پر پکایا جاتا ہے. جب یہ گھنا ہو جاتا ہے تو اس کے گولے بنا لیے جاتے ہیں. یہ گڑ تیار ہو کر بازار میں بکنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. کسی زمانے میں گڑ کا استعمال بہت زیادہ کیا جاتا تھا, اب بھی یہ کئی دیہات میں گڑ کھایا جاتا ہے. پہلے گڑ چینی کی نسبت سستا ہوتا تھا, لیکن آج کل گڑ چینی کی نسبت مہنگا ہے. وجہ, گڑ کم بنایا جاتا ہے. آج کے دور میں گڑ کا استعمال نہ ہونے کے برابر ہے. پرانے زمانے کے لوگ گڑ کے چاول بہت پسند کرتے تھے. اس کے علاوہ گڑ کی کھیر بھی بنائی جاتی تھی جو چینی کی نسبت بہت زیادہ مزیدار ہوتی تھی. اگر آپ میٹھا کھانا پسند کرتے ہیں تو چینی کی بجائے گڑ کا استعمال کریں, جو آپ کی صحت کے لیے بھی اچھا ہے. ایک ریسرچ کے مطابق ہمیں ہر کھانے کے بعد گڑ کا استعمال کرنا چاہیے, اس سے ہم کئی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں. کھانے کے بعد گڑ کے استعمال سے پیٹ کی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ معدے کی جلن اور تیزابیت سے محفوظ رہا جا سکتا ہے. ایک بات یاد رکھنے کی یہ بھی ہے کہ کبھی بھی گڑ کو دودھ میں ملا کر نہ لیں, اس سے نقصان کا اندیشہ ہے. گڑ میں کیلشیم اور فاسفورس ہونے کی وجہ سے یہ ہماری ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے, جبکہ اس کے برعکس چینی ہمارے لیے نقصان کا باعث بنتی ہے. اس کے علاوہ اس میں آئرن بھی موجود ہوتا ہے, اس لیے ایسے افراد جن میں خون کی کمی ہو وہ گڑ کا استعمال کریں. زنک, میگنیشیم, پوٹاشیم اور سیلینیم بھی گڑ میں پایا جاتا ہے. اب گڑ کے فائدے دیکھتے ہیں. گڑ کے فوائد. دوستو گڑ کے استعمال سے تھکاوٹ نہیں ہوتی. کھانے کے بعد گڑ کا استعمال مردانہ کمزوری کو دور کرتا ہے. کھانے کے بعد گڑ کے استعمال سے معدے کی جلن اور تیزابیت سے محفوظ رہا جا سکتا ہے. کھانے کے بعد گڑ کا استعمال کرنے سے قبض نہیں ہوتی. میٹھے میں گڑ کا استعمال آپ کی یادداشت کو بہتر بناتا ہے. ایسے افراد جن کو بھوک نہ لگتی ہو وہ گڑ کا استعمال کریں کیونکہ یہ بھوک بڑھاتا ہے. گڑ کے استعمال سے خون کی کمی بھی نہیں ہوتی. گڑ جگر کی صحت کے لیے بھی مفید ہے. گڑ سے پیشاب کا نظام درست رہتا ہے. گڑ ریشہ بلغم کی صورت میں لینا فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. گڑ بدہضمی کو ختم کرتا ہے. بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے گڑ کا استعمال بہت زیادہ مفید ہوتا ہے. سرد اشیاء کے استعمال سے ہونے والی تکالیف کو دور کرتا ہے. گلے کی خراش میں گڑ کا استعمال فائدہ پہنچاتا ہے. گڑ کے استعمال سے پھپھڑوں کی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں. گڑ کا استعمال وزن میں کمی لاتا ہے, اس لیے موٹے افراد چینی کی بجائے گڑ کا استعمال کریں. گڑ خون کو صاف کرتا ہے, جس سے جلد بھی صاف اور شفاف ہو جاتی ہے. گڑ گیس اور اپھارا ہونے سے بچاتا ہے. گڑ آنتوں کے لیے مفید ہے. گڑ سر درد کو رفع کرتا ہے. دوستو آپ دیکھ رہے تھے احمد ٹی وی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اپنی محبت کا اظہار ویڈیو کو لائک کر کے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کر کے کیجیے گا. ہمیں آپ کے کمنٹس کا بھی انتظار رہے گا. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل احمد ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں, کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. کیپ واچنگ احمد ٹی وی.